अस्सलाम वालेकुम। आज आपकी मुलाकात डॉक्टर तलत अफजा से मैक्रो इकोनॉमिक्स के 41st लेक्चर में हो रही है। आज का लेक्चर बेसिकली हमारे पिछले ही लेक्चर की कंटिन्यूशन है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में वी स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट द इन्वेस्टमेंट्स। उससे पहले चंद एक लेक्चर्स में हमने ये शुरू किया था कि मैक्रो इकोनॉमिक्स के पीछे जो माइक्रो इकोनॉमिक्स की फाउंडेशंस हैं उनको हम डिस्कस कर रहे थे, यानी इंडिविजुअल या माइक्रो यूनिट से हम मैक्रो या ओवरऑल इकोनॉमी की तरफ बढ़ रहे थे। एंड इन दैट केस वी स्टार्टेड विद द कंजम्पशन, और हमने ये कहा कि इंडिविजुअल की कंजम्पशंस को हम किस तरह इकोनॉमी की या एग्रीगेट कंजम्पशन में कन्वर्ट करते हैं। और उसके बाद हमने जो टॉपिक शुरू किया था दैट वाज ऑफ द इन्वेस्टमेंट्स, और इन्वेस्टमेंट्स में भी हम ये देख रहे थे कि हाउ द इन्वेस्टमेंट डिसीजंस आर मेड ऑन माइक्रो लेवल बाय इंडिविजुअल फर्म्स, and putting all of these investment decisions together we talk about the macro level या economy के investment function के बारे में हम बात करते हैं। तो पिछले लेक्चर में हमने ये कहा था कि हमारे पास जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उसकी हम 3 मेन कैटेगरीज जो हैं वो बना सकते हैं। उसमें हमने शुरू किया बिजनेस फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट्स में, एंड देन बिजनेस फिक्स इन्वेस्टमेंट के बाद हमने ये कहा कि सेकंड कैटेगरी जो है दैट इज अबाउट द रेजिडेंशियल फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट, एंड फाइनली उसके बाद जो थर्ड कैटेगरी है हमारी दैट इज अबाउट द इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट्स। कि हमने ये कहा कि हमारी जो ओवरऑल टोटल इन्वेस्टमेंट का कंपोनेंट है इन द एग्रीगेट एक्सपेंडिचर उसको हम फर्दर सब डिवाइड कर सकते हैं 3 मुख्तलिफ कंपोनेंट्स में। तो मैं इससे पहले कि आज का लेक्चर शुरू करूं मैं ये चाहूँगी कि मैं थोड़ा सा रिवाइज कर लूं कि हमारी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन क्या थी और पिछले लेक्चर में हमने जो है वो क्या क्या टॉपिक्स जो हैं वो कवर किए थे। तो पिछले लेक्चर में हमने ये कहा कि लेक्चर से पहले हम जब एग्रीगेट एक्सपेंडिचर की बात करते थे यानी इकोनॉमी की बात करते थे तो हम उसमें ये कह रहे थे कि हमारे पास 4 मेन कंपोनेंट हैं। एक कंपोनेंट था हमारा कंजम्पशन का, दूसरा इन्वेस्टमेंट्स का, एंड द थर्ड गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, एंड फाइनली द नेट एक्सपोर्ट्स। कंजम्पशन को हमने ऑलरेडी इन डिटेल डिस्कस कर लिया। अब हमने शुरू की थी बात अबाउट द इन्वेस्टमेंट्स, लेकिन ये जो इन्वेस्टमेंट थी पिछले लेक्चर से पहले तक जो हमने टॉपिक शुरू किया था उसमें आप एक सिंपल इन्वेस्टमेंट फंक्शन की बात करते थे, और हमने ये कहा था कि इन्वेस्टमेंट जो है दैट इज अ फंक्शन ऑफ द रियल इंटरेस्ट रेट, और रियल इंटरेस्ट रेट का और इन्वेस्टमेंट का आपस में एक नेगेटिव रिलेशनशिप था कि अगर हमारा रियल इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है तो देन व्हाट हैपन्स के इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो डिस्करेज हो जाती हैं या कम हो जाती हैं। अगर हमारा रियल इंटरेस्ट रेट जो है वो कम हो जाता है तो इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो बढ़ जाती हैं। लेकिन अब जो हमने डिस्कशन शुरू की है हम इसी लेक्चर को या इसी कॉन्सेप्ट को जो है इन डिटेल जो है वो डिस्कस करना शुरू किया था हमने, और जिसमें हमने ये कहा कि बिफोर वी टॉक अबाउट कि इन डिटेल जो है हमारा इन्वेस्टमेंट के पीछे क्या क्या डिटर्मिनेंट्स हैं, पहले उसके हम कंपोनेंट्स की बात करें। तो उसकी कंपोनेंट्स में हमने कहा कि देयर आर 3 मेजर कंपोनेंट्स ऑफ आवर इन्वेस्टमेंट। सबसे पहला जो कंपोनेंट था दैट इज ऑफ द बिजनेस फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट्स, कि जो बिजनेसेस जो हैं वो इन्वेस्टमेंट्स करती हैं इन द कैपिटल इक्विपमेंट, और वो कैपिटल इक्विपमेंट जो है वो बिजनेस में फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम जो है वो यूज होते हैं, यानी कि वो एक ही टाइम पीरियड में सारे के सारे एक्सपेंडिचर जो है वो मटेरियलाइज नहीं हो जाता, रादर जो हम स्पेंडिंग करते हैं ऑन द परचेज ऑफ द इक्विपमेंट और एनी अदर फैसिलिटी जिसकी वजह से हम जो प्रोडक्शन जो है वो लेते हैं फॉर अ पीरियड मोर देन 1 अकाउंटिंग पीरियड। अब उसमें जब हम बात करते हैं तो अगेन वी स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट कि इसके क्या क्या डिटर्मिनेंट्स हैं, लेकिन बिफोर वी रिवाइज के उसके क्या क्या डिटर्मिनेंट्स थे वी नीड टू लुक एट द सेकंड कैटेगरी। बाय डेफिनेशन हमारी जो सेकंड कैटेगरी है वो है हमारी रेजिडेंशियल फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट। रेजिडेंशियल फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट में बेसिकली हम ये देखते हैं कि इंडिविजुअल्स वो ओन करते हैं हाउसेस, और उस हाउसेस में जो वो इन्वेस्टमेंट करते हैं फॉर द रेजिडेंस पर्पसेस दैट लास्ट फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम। उसके साथ साथ एक और कैटेगरी भी है लैंडलॉर्ड्स की, जो कि इन्वेस्ट करते हैं रेजिडेंशियल फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट में ताकि उसके जो बेनिफिट हैं वो इन द फॉर्म ऑफ द रेंटल इनकम
فار اے لانگر پیریڈ آف ٹائم جو ہے وہ ارن کر سکیں, کہ یعنی وہ خود اپنے ذاتی طور پہ رہنے کے لیے انویسٹمنٹ نہیں کرتے ان ریزیڈنسز میں, رادر انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے سو دیٹ دے کین رینٹ اٹ آؤٹ ٹو سم ادر انڈیویجولس اینڈ فرام دیئر دے کین اسٹارٹ ارننگ دی رینٹ ایز این انکم. اینڈ لاسٹلی وی ٹاک اباؤٹ دی کہ ہمارے پاس انوینٹری انویسٹمنٹس ہیں. اب انوینٹری انویسٹمنٹ جو ہے دیٹ از دی انویسٹمنٹ بائی دی بزنسز ٹو پائل اپ دی انوینٹری. اب انوینٹری میں بھی ہمارے پاس جو ہے وہ کئی طرح کی انوینٹری ہوتی ہے. وی ٹاک اباؤٹ دی انوینٹری آف دی فنشڈ گڈ, کہ جو ہمارے پاس فائنل پروڈکٹ تیار ہو چکی ہے لیکن ابھی تک ہم جو ہے اس کو مارکیٹ میں بیچ نہیں پائے. تو جو انسولڈ پورشن ہوتا ہے دیٹ از ون کمپوننٹ آف آر انوینٹری انویسٹمنٹ. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک اور طرح کی انوینٹری ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں ورک ان پروسیس, اور اس کو جو ہے ورک ان پروسیس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے را مٹیریل لیا اور سیمی فنشڈ فارم میں, یعنی پارٹلی اس کے اوپر ہم کام کر چکے ہیں اور اسٹل وہ جو انوینٹری ہے وہ فائنل پروڈکٹ کی فارم میں نہیں ہے, اور اس میں ابھی بھی جو ہے پروڈکشن پروسیس پارشلی ہو چکا ہے اور پارشلی اسٹل ہم نے اس کے اوپر کچھ اور پروڈکشن جو ہے وہ کرنی ہے ٹو میک اٹ ان دا فنشڈ فارم. تو دیٹ از اے ورک ان پروسیس انوینٹری. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہے را مٹیریل انوینٹری, جو کہ ہم بفور دی اسٹارٹ آف دی پروڈکشن جب ہم انوینٹری پرچیز کرتے ہیں, را مٹیریل لیتے ہیں, تو اس کی جو اماؤنٹ موجود ہوتی ہے بزنسز میں دیٹ از دی تھرڈ کیٹیگری فار دی انوینٹری انویسٹمنٹ. تو پچھلے لیکچر میں ہم نے شروع کیا تھا بزنس فکسڈ انویسٹمنٹس میں, اور ہم نے یہ کہا تھا کہ بیفور وی اینالائز دس پرٹیکولر سیناریو ہم نیو کلاسیکل ماڈل کی ازمپشن لیتے ہیں, اور اس ازمپشن میں بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ اس سمپل نیو کلاسیکل ماڈل میں وی ڈیوائڈ آر بزنسز انٹو ٹو کیٹیگریز, کہ بزنس فکس انویسٹمنٹس میں ایک ہمارے پاس جو ہے وہ رینٹل فارمز ہیں اور دوسری ہے ہمارے پاس پروڈکشن فارمز یا کہ یوزر فارمز. اب جو پروڈکشن یا یوزر فارمز ہوتی ہیں وہ کیا کرتی ہیں کہ وہ رینٹ پہ مشینری اینڈ اکوپمنٹ لیتی ہیں فرام دی رینٹل فارمز, اور اس سے جو پروڈکشن جو ہے وہ حاصل کرتی ہیں وہ دیٹ بیسیکلی از دی سروسز. ان کا ڈیسیشن کیا ہوتا ہے کہ دے لک ایٹ کہ ان کو مارجنل کاسٹ کیا ہے اور مارجنل بینیفٹ کیا ہے. بیسک اسمپشن نیو کلاسیکل ماڈل کی یہی ہے کہ فرم جو ہیں وہ کتنا کیپٹل یوٹیلائز کریں گے, وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کیپٹل کی یوٹیلائزیشن سے مارجنل کاسٹ کتنی ہے اور مارجنل بینیفٹ کتنی ہے, یعنی کہ وہ کاسٹ بینیفٹ انالیسس کی بیسس پہ اماؤنٹ آف کیپٹل جو ہے یا بزنس فکس انویسٹمنٹ جو ہے وہ ڈٹرمن کرتے ہیں. تو اس سلسلے میں جب ہم بات کرتے ہیں کہ نیو کلاسیکل ماڈل ہے اور اس میں ہم رینٹل فارم اور پروڈکشن فارمز کی بات کرتے ہیں, تو رینٹل فارمز کی ایک طرف کاسٹ آف کیپٹل ہے اور اس سے پہلے پروڈکشن فارم کی جو ہے وہ رینٹل کاسٹ آف کیپٹل ہے. اس میں جو ان کو بینیفٹ ہوتا ہے دیٹ بیسیکلی از دی مارجنل پروڈکٹ آف کیپٹل, اور جو ان کی کاسٹ ہوتی ہے دیٹ از دی رینٹل اماؤنٹ دے پے ٹو دی رینٹنگ فارمز اور دی رینٹل فارمز. تو ان دونوں کو وہ کمپیئر کرتے ہیں. مارجنل پروڈکٹ آف کیپٹل, جیسے کہ ہم نے یہ کہا پہلے بھی اس بارے میں ہم بات کرتے چلے آئے ہیں کہ جو ہم کیپٹل کی یوٹیلائزیشن بڑھاتے چلے جاتے ہیں تو انکریمنٹل یونٹ کے ساتھ جو ہماری پروڈکشن میں اضافہ ہوتا ہے دیٹ از دی مارجنل پروڈکٹ آف کیپٹل. اور اس مارجنل پروڈکٹ آف کیپٹل جو کہ بیسیکلی بینیفٹ ہے اس کو ہم کمپیئر کرتے ہیں دی کاسٹ آف دی کیپٹل, اور وہ کاسٹ ہے کہ رینٹل پرائز وی پے ٹو دی رینٹل فرم. اور اگر ہم ریئل کاسٹ آف کیپٹل کی بات کریں رینٹل فرم پروڈکشن فرم کے پوائنٹ آف ویو سے, تو دین وی سے آر اوور پی. تو الٹیمیٹلی جو ہے یہ کتنی کیپٹل جو ہے وہ یوز کریں گے ان دا پروڈکشن پروسیس, ہماری جو پروڈکشن فرم ہے دیٹ از بیسڈ آن کہ جب ہمارا مارجنل پروڈکٹ آف کیپٹل از اکول ٹو دی ریئل رینٹل پرائز آف دی کیپٹل آر اوور پی, اینڈ پی کے از اکول ٹو آر اوور پی. دوسری طرف جب ہم بات کرتے ہیں ہمارے پاس جو کہ رینٹل فارمز ہیں, تو رینٹل فارمز کے لیے بھی ہمارے پاس وہی کاسٹ بینیفٹ انالیسس ہے. جب ہم کاسٹ بینیفٹ انالیسس کی بات کرتے ہیں تو بینیفٹ بیسیکلی جو رینٹل فارمز کے لیے ہے دیٹ از دی رینٹ, جو کہ ان کے لیے انکم ہے. جب وہ رینٹ آؤٹ کرتی ہیں کیپٹل اکوپمنٹ ٹو دی پروڈکشن فارمز, تو پروڈکشن فارمز کے پوائنٹ آف ویو سے وہ رینٹ پیڈ از اے کاسٹ, لیکن جو ہماری رینٹل فارمز ہیں ان کے پوائنٹ آف ویو سے دیٹ رینٹ بیسیکلی از دی بینیفٹ اور دی ریونیو. تو اس رینٹ کو وہ کمپیئر کرتی ہیں ود دی کاسٹ آف کیپٹل. اب جب ہم کاسٹ آف کیپٹل کی بات کرتے ہیں تو کاسٹ آف کیپٹل کے 3 میجر کمپوننٹس ہیں.
सबसे पहला कंपोनेंट है दैट इज द इंटरेस्ट, कि अगर हम एज्यूम करें कि हमारा ये जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है, हमारी जो रेंटल फर्म्स हैं उसमें इन्वेस्ट करने के लिए, कैपिटल में इन्वेस्ट करने के लिए दे बोरो फंड्स फ्रॉम द मार्केट, क्योंकि ह्यूज इन्वेस्टमेंट है, लार्ज साइज इन्वेस्टमेंट है, तो लेट्स एज्यूम कि इफ दे बोरो फंड्स फ्रॉम द मार्केट, तो जब वो फंड्स बोरो करती हैं मार्केट प्लेस से तो उनको उसके ऊपर इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। तो वन बेसिक कंपोनेंट इज द इंटरेस्ट कॉस्ट, और इंटरेस्ट कॉस्ट को हम कहते हैं आई टाइम्स द प्राइस ऑफ द कैपिटल, कि किस प्राइस पे हम जो है कितनी अमाउंट खर्च करते हैं, इन्वेस्टमेंट कितनी करते हैं कैपिटल गुड्स में, तो उसके ऊपर जो इंटरेस्ट हम पे करते हैं दैट इज द सर्टेन परसेंटेज, दैट इज द फर्स्ट कंपोनेंट। लेकिन अगर हम लेट्स सपोज कि वो लोन नहीं भी लेते हैं, तो अगर वो अपना ही कैपिटल यूज करते हैं यानी अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसकी भी एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। तो इंटरेस्ट रेट जो है दैट बिकम्स द अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। तो बेसिकली हमारी इंटरेस्ट कॉस्ट जो है दैट इज रेलेवेंट अगर फर्म अपना कैपिटल इन्वेस्ट करती है इन द परचेज ऑफ द कैपिटल इक्विपमेंट या वो लोन लेती है, दोनों ही सूरतों में इंटरेस्ट कॉस्ट इज द फर्स्ट कंपोनेंट ऑफ द कॉस्ट ऑफ कैपिटल। देन कम्स द सेकंड कंपोनेंट। अब इस सेकंड कंपोनेंट में हम ये देखते हैं कि जब हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट इन द कैपिटल गुड्स और वो हम ओवर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम जो है उसकी सर्विसेज यूज कर रहे हैं, तो होता क्या है कि टाइम के साथ साथ उनकी प्राइसेस ऑफ द कैपिटल इक्विपमेंट जो है वो चेंज होती रहती है, इसलिए जो चेंज इन द प्राइस है दैट इज वन कंपोनेंट। अगर लेट्स सपोज कि प्राइस बढ़ जाती है, हमने कम प्राइस पे लिया था और अगर अब प्राइस बढ़ जाती है तो एप्रिसिएशन इन द प्राइस जो है दैट बेसिकली इज अ नेगेटिव कॉस्ट, क्योंकि यहाँ पे हम कॉस्ट ऑफ कैपिटल की बात करते हैं, इसलिए जो प्राइस में इजाफा होता है उसको हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे। लेकिन अगर प्राइसेस कम हो गई या हमने ज्यादा प्राइस पे की थी तो डिफरेंस बिटवीन दैट प्राइस विच वी हैव पेड एंड द लोअर प्राइस जो कि अब इस वक्त प्रिवेल करती है मार्केट में, सो दैट बिकम्स एन एडिशन टू द कॉस्ट ऑफ कैपिटल। एंड लास्टली जो थर्ड कंपोनेंट है दैट इज ऑफ द डिप्रिसिएशन, कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम जब हम मशीनरी इक्विपमेंट को यूज करते हैं इन द प्रोडक्शन प्रोसेस तो क्या होता है कि उसकी वैल्यू जो है वो कम हो जाती है बिकॉज ऑफ द वियर एंड टीयर, कि यूजेज के साथ जो वियर एंड टीयर होता है वी कॉल इट एज द डिप्रिसिएशन। सो द थर्ड कंपोनेंट इज द डिप्रिसिएशन। So we come up with the three component of the cost of capital. One is the interest cost, the other is the price change and the last one is of the depreciation. तो इन तीनों कॉस्ट को कंबाइन करके हम बात करते हैं, कंपेयर करते हैं विद द रेंटल प्राइस ऑफ द कैपिटल विच इज द बेनिफिट फॉर द रेंटिंग फर्म, और जहां पे ये बराबर हो जाते हैं दैट इज द ऑप्टिमम लेवल। जब तक के कॉस्ट ऑफ कैपिटल इज लोअर देन द रेंटल प्राइस विच इज द बेनिफिट, द फर्म विल कीप ऑन इन्वेस्टिंग इन द कैपिटल गुड्स, और जब जो है हमारा बेनिफिट विच इज द रेंटल इनकम फॉर द रेंटिंग फर्म जब वो कम हो जाएगी फ्रॉम द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, दे विल सिंपली नॉट एड इनटू देयर कैपिटल इन्वेस्टमेंट्स। लेकिन जब हम रियल लाइफ प्रैक्टिकल लाइफ में देखते हैं वी कैन सी कि हमारे पास ये क्लियर कट सेग्रीगेशन मौजूद नहीं है। वी डू नॉट हैव कि हमारे पास एक रेंटिंग फर्म्स का कंपोनेंट है, एक सेक्टर है और दूसरी तरफ प्रोडक्शन फर्म्स का सेक्टर है। मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे पास रेंटिंग फर्म एंड द प्रोडक्शन फर्म्स जो है वो वन एंड द सेम थिंग होती है। तो आज के लेक्चर में हम इसी टॉपिक को लेके आगे चलेंगे और हम जो है इसमें से देखेंगे कि इन्वेस्टमेंट फंक्शन जो है उसका क्या शेप है, क्योंकि जब हम बात कर रहे हैं इन तीनों ही कैटेगरीज ऑफ द इन्वेस्टमेंट तो हमारा बेसिक एम क्या है कि मुख्तलिफ मॉडल्स यूज करेंगे जो कि एक्सप्लेन करेंगे इन तीनों टाइप ऑफ इन्वेस्टमेंट को, यानी कि बिजनेस फिक्स इन्वेस्टमेंट, रेजिडेंशियल इन्वेस्टमेंट एंड द इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। लेकिन उनका फोकस क्या होगा कि दे विल फोकस ऑन वन बेसिक थिंग कि इंटरेस्ट रेट जो है वो क्यों डिटरमिन करता है हमारे इन्वेस्टमेंट्स को। दूसरा वो ये होगा कि हमारा इन्वेस्टमेंट फंक्शन जो है वो शिफ्ट किन वजूहात की वजह से करता है। और लास्टली हम ये कहेंगे कि हमारी इन्वेस्टमेंट जो है वो रिसेशन में क्यों कम हो जाती है और बूम में इन्वेस्टमेंट जो है वो क्यों बढ़ जाती है। तो ये तीनों ही मॉडल, तीनों तरह की जो हम कैपिटल इन्वेस्टमेंट्स को डिस्कस करेंगे और जो हम बात करेंगे रेजिडेंशियल फिक्स इन्वेस्टमेंट की और इन्वेंट्री की, ये सारे मॉडल जो है बेसिकली इन तीनों ही क्वेश्चंस पे फोकस होंगे और इन्हीं को जो है वो आंसर करेंगे। तो आज के लेक्चर में हम बेसिकली उसी कॉस्ट ऑफ कैपिटल के कॉन्सेप्ट को ही कंटिन्यू करेंगे मजीद, और उसके बाद हम ये देखेंगे कि हमारा इन्वेस्टमेंट फंक्शन जो है उसकी क्या फॉर्म होती है और इन्वेस्टमेंट फंक्शन की शेप क्या होती है जब हम उसको ग्राफिकली ड्रा करते हैं,
اور what causes the shift in that investment function, اور ہماری انویسٹمنٹ جو ہے وہ ریسیشن میں کیوں کم ہو جاتی ہے اور بوم میں جو ہے وہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ کیوں بڑھ جاتی ہے. اس کے بعد ہم بات کریں گے انویسٹمنٹس اینڈ دی ٹیکس, کہ گورنمنٹ کا رول جو ہے وہ کس طرح انٹروڈیوس کیا جا سکتا ہے انویسٹمنٹ میں, اور اس میں جو ہم کمپوننٹ ڈسکس کریں گے وہ ہوگا کہ ایک ہمارے پاس ہے کارپوریٹ ٹیکسیشن بائی دی گورنمنٹ, کہ ٹیکس ریٹ جو گورنمنٹ جو ہے وہ لگاتی ہے کارپوریٹ پروفٹس کے اوپر, اور دوسری طرف جو ہے ہمارے پاس ٹیکس سبسڈیز یا ٹیکس کریڈٹس کی بات کریں گے, اور دیکھیں گے کہ ان دونوں چیزوں کا انویسٹمنٹ کے اوپر کیا اثر پڑتا ہے. اور اس کے بعد ہم بات کریں گے ٹوبنس کیو کی, جو کہ ریلیٹ کرتی ہے ہمارے پاس کانسیپٹ آف دی اسٹاک مارکیٹس, اور اس اسٹاک مارکیٹ کے کانسیپٹ میں اس پرسپیکٹو میں ہم ٹوبنس کیو کو بھی دیکھیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ ٹوبنس کیو کو جو ہے ہم دیکھیں گے ود دی پرسپیکٹو آف وٹ وی ہیو ڈسکسڈ previously in the form of the business fixed investment and the model of the investment function. جب اس ڈسکشن میں ہم پڑھیں گے تو we definitely will be focusing lastly on the stock market itself, اور ہم یہ دیکھیں گے کہ اسٹاک مارکیٹ کو ہم کیوں ایز این انڈیکیٹر لیتے ہیں آف دی اکنامک ایکٹیویٹی آف اے پرٹیکولر اکانومی, کہ جب ہماری اسٹاک مارکیٹ بوم پہ ہوتی ہے وی ایکسپیکٹ ہماری اکانومی جو ہے وہ ریکور کرے گی, اور جب ہماری اسٹاک مارکیٹ تھوڑی سی ڈکلائن میں آ جاتی ہے, شیئر پرائسز یا اسٹاک مارکیٹ انڈیکس کم ہو جاتا ہے, وائی ڈز اٹ ریفلیکٹ کہ اکانومی یا جی ڈی پی گروتھ ریٹ جو ہے وہ ڈکلائن کرے گی اور اٹ ول فالو دی ٹرینڈ ان دا اسٹاک مارکیٹ. تو ہم اگین جو لیکچر ہے اپنا وہی فوکس کریں گے بیک ٹو دی بزنس فکس انویسٹمنٹ, اور بزنس فکس انویسٹمنٹ میں بھی وی آر اسٹل ڈسکسنگ دی کاسٹ آف کیپٹل. جسٹ ٹو ریوائز اینڈ ری ایٹریٹ, ہم نے کاسٹ آف کیپٹل کے تینوں کمپوننٹ جو ہیں وہ ریفلیکٹ کیے ہیں آن دس پرٹیکولر سلائڈ ہیئر. اس میں ہم کہہ رہے ہیں ٹوٹل کاسٹ آف کیپٹل از اکول ٹو آئی ٹائمس پی کے وچ از دی انویسٹمنٹ کاسٹ مائنس چینج ان پی کے, کیونکہ اگر ہماری پرائس بڑھتی ہے تو وی ول رائٹ اٹ ڈاؤن ایز مائنس, کیونکہ ہم یہاں کاسٹ کی بات کر رہے ہیں اینڈ انکریز ان دی پرائس از اے بینیفٹ, پلس ڈیلٹا ٹائمس پی کے, ڈیلٹا از دی ڈیپریسیشن and Pk is the value of the capital. And we can also write it down as Pk times I minus change in Pk over Pk plus delta. So the cost of capital depends upon how many factors? The price of the capital, the interest cost, the depreciation. تو ہمارے پاس یہ میجر کمپوننٹ ہے کہ اگر ہمارے پاس انٹرسٹ کاسٹ بڑھ جائے گی تو پھر کیا ہوگا کہ ہمارے پاس کاسٹ آف کیپٹل جو ہے وہ بڑھ جائے گی, ڈپریسیشن کے بڑھنے سے بھی کاسٹ آف کیپٹل جو ہے وہ بڑھ جائے گی, اور اگر ہمارے پاس پرائسز بڑھتی ہیں تو ہمارے پاس کاسٹ آف کیپٹل جو ہے وہ بیسیکلی نیگیٹولی اس سے افیکٹ ہوتی ہے تو وہ کم ہو جائے گی. تو لیٹس فردر لک ایٹ دی ڈیٹیل آف اٹ, کہ لیٹس اسیوم کہ پرائس آف کیپٹل گڈ رائزز ود دی پرائسز آف دی ادر گڈس, سو دیٹ کہ we can write it down as change in Pk over Pk which is the overall inflation rate pi. آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارے پاس ایک ریلیشن شپ ایگزسٹ کرتا ہے بٹوین دی نامینل انٹرسٹ ریٹ اینڈ دی ریئل انٹرسٹ ریٹ. سمپلی اگر ہم بات کریں کہ ریئل انٹرسٹ ریٹ کیا ہے, تو ریئل انٹرسٹ ریٹ یہ ہمارا نامینل انٹرسٹ ریٹ جس کو ہم ایڈجسٹ کر لیں فار دی ریٹ آف انفلیشن. تو انفلیشن ایڈجسٹڈ ہمارا جو انٹرسٹ ریٹ ہے دیٹ از دی ریئل ریٹ آف انٹرسٹ, اور اب اگر ہم یہ کہتے ہیں چینج ان پی کے اوور پی کے جو ہے دیٹ از اکول ٹو دی انفلیشن ریٹ, تو دین وی کین سمپلی رائٹ اٹ ڈاؤن ان اے مور سمپلسٹک فارم, جس میں ہم یہ کہہ دیں گے کہ آر وچ از دی ریئل ریٹ آف انٹرسٹ از اکول ٹو آئی مائنس دی پائی. سو اگر ہم اس ڈیفینیشن کو پٹن کریں اپنے اس اکویشن میں اور پلگ ان کرنے کے بعد وی ہیو دی کاسٹ آف کیپٹل ان اے مور سمپلسٹک فارم وچ از اکول ٹو Pk times R plus the delta, where R basically is the real rate of interest and the delta is the rate of depreciation. کہ cost of capital کے اب ہمارے پاس تین کمپوننٹ آ گئے, ایک ہے the price of the capital, دوسرا ہے ہمارے پاس real interest rate and the third one is the depreciation rate. So to express the cost of capital relative to the other goods in the economy, تو وٹ وی نیڈ ٹو ڈو از کہ ہم نے اسی کاسٹ آف کیپٹل کو ایڈجسٹ کرنا ہے اکانومی کے اوور آل پرائس لیول کے ساتھ. تو اگر ہم یہ کہتے ہیں تو ہم اپنی اسی کاسٹ آف کیپٹل کو, جس کو ہم نے یہ کہا کہ اس کے تین کمپوننٹ, پرائس آف دی کیپٹل اٹ سیلف,
then the number 2 is کہ ہمارا ریئل انٹرسٹ ریٹ کیا ہے, اینڈ نمبر 3 از دی ڈپریسیشن ریٹ کیا ہے. تو دیٹ بیسیکلی از دی کاسٹ آف کیپٹل. لیکن اگر ہم اسی کاسٹ آف کیپٹل کو ان ریلیشن ٹو دی اوور آل پرائس لیول ان دا اکانومی ایکسپریس کریں تو وی کم اپ ود دی ریئل کاسٹ آف کیپٹل. اور اس ریئل کاسٹ آف کیپٹل کو ہم کس طرح ایکسپریس کریں گے؟ تو ریئل کاسٹ آف کیپٹل جو ہے دیٹ ول بی ایکول ٹو پی کے اوور پی into R plus the delta, where R is the real interest rate and PK over P is the relative price of capital. تو overall جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہماری real cost of capital جو ہے وہ کیا ہے, تو اس میں ہمارے پاس جو main components آتے ہیں they are 3. اس میں ایک ہے price of the capital itself, number 2 is the overall price level, and then again we talk about PK over P which is the relative price of the capital. When we say relative, تو وہ ہمارے پاس ہے کہ relative price of capital یعنی کہ price of capital in relation to the overall price level. And then we talk about the real interest rate, and finally we also talk about the depreciation rate. تو اب اس particular function سے ہم یہ دیکھیں گے کہ ہماری determinants کون کون سے ہیں انویسٹمنٹ کے. کہ جب ہم نے کاسٹ آف کیپٹل کو ڈیفائن کر دیا تو اس کے بعد ہم یہ دیکھنا چاہیں گے کہ اس کاسٹ آف کیپٹل کو دیکھتے ہوئے اور جو بینیفٹ ہے, کاسٹ آف کیپٹل از دی کاسٹ, اور دوسرا جو بینیفٹ ہے, ان دونوں کو دیکھتے ہوئے ہمارے پاس الٹیمیٹ جو ہے ڈیسیشن کیا کرے گی فرم, اور اس ڈیسیشن میں فوکس کیا ہے کہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ بڑھے گی یا کہ انویسٹمنٹ کم ہو جائے گی. تو اس کے لیے ہم دیکھنا چاہیں گے کہ ہمارے پاس مین ڈٹرمیننٹس جو ہیں وہ انویسٹمنٹ کے کیا ہیں. جیسے کہ پچھلے بھی چند ایک لیکچرز میں ہم نے بات کی تھی کہ دی ڈفرنس بٹوین دی اسٹاک ویریبل اینڈ دی فلو ویریبل, اور اس میں جو ہم نے اگزامپل لی تھی دیٹ واز کہ اگر ہمارا جو کیپٹل اکوپمنٹ ہے دیٹ بیسیکلی از اے اسٹاک ایز آن اے پرٹیکولر پیریڈ آف ٹائم, جو اماؤنٹ آف کیپٹل ہے دیٹ از اے اسٹاک ویریبل. لیکن ریگولر بیسس پہ جب ہم انویسٹمنٹس کی وجہ سے اس میں ایڈ اپ کرتے چلے جاتے ہیں تو انویسٹمنٹ بیسیکلی از اے فلو ویریبل. تو ایکومولیشن آف انویسٹمنٹ جو ہے ہمارے پاس وہ کیا کرتی ہے کہ ہمارے اس کیپٹل اسٹاک کو بڑھا دیتی ہے. تو اب ہم یہی دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اس کیپٹل اسٹاک کو دیکھتے ہوئے اینڈ کاسٹ بینیفٹ انالیسس کرتے ہوئے ہم انویسٹمنٹس کے لیول کا ڈیسیشن کن بیسس پہ کرتے ہیں, یا دوسرے لفظوں میں کہ ہماری انویسٹمنٹ کے مین ڈٹرمیننٹس جو ہیں وہ کون کون سے ہیں. سو اس سلسلے میں وی ہیو دی اوور آل پکچر reflected on this slide. کہ now consider a rental firm's decision about whether to increase or decrease its capital stock. کیونکہ ہمارا جو انکریز یا ڈیکریز ان دا کیپٹل اسٹاک ہے بیسیکلی دیٹ از دی انویسٹمنٹ ڈیسیشن. جیسے کہ کہا کہ کیپٹل اسٹاک میں اگر انکریز ہے تو دیٹ از اے پازیٹیو انویسٹمنٹ, اور اگر کیپٹل اسٹاک میں کمی واقع ہو جاتی ہے تو دیٹ ریفلیکٹس ا ڈس انویسٹمنٹ اور ا ڈکلائن ان انویسٹمنٹ. سو فار ایچ یونٹ آف کیپٹل دی فرم ارنز ریئل ریونیو which is the R over P, and bears the real cost which is PK over P times R plus the delta. تو overall basically جب ہم cost benefit کی بات کرتے ہیں تو ہمارا decision جو ہے that will be based on the profits, اور profits کو ہم کس طرح define کرتے ہیں کہ revenue minus the cost is the profit. کیونکہ یہ جو ہماری rental firms ہیں they are making investment in the capital goods so that they can earn میکسیمم پاسبل پروفٹس. اور جیسے کہ پہلے میں نے کہا تھا ان کا ریونیو آسپیکٹ جو ہے دیٹ از دی رینٹل انکم, کیونکہ وہ انویسٹ کرتی ہیں ان کیپٹل اکوپمنٹس میں اور ان کو پھر وہ رینٹ آؤٹ کر دیتی ہیں ٹو دی پروڈکشن فارمس. اس لیے پروڈکشن فارمس کے پوائنٹ آف ویو سے رینٹل کاسٹ جو ہے دیٹ از دی کاسٹ, اور ان کا بینیفٹ کیا تھا, مارجنل پروڈکٹ آف کیپٹل. لیکن جب ہم رینٹل فارم کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں تو ان کی جو ریونیو ہے that is the real rental price which is the R over P, because we have adjusted our rental price or the income with the price level P. So R over P is the revenue, and then on the cost side we have come up with the final version of the cost of capital جس میں ہم نے کہا کہ اس میں ہمارے پاس جو کمپوننٹ ہیں they are PK over P into R plus the delta. یعنی کہ ہم relative price of the capital گڈس بات کرتے ہیں, اس میں ہم ریئل انٹرسٹ ریٹ کی بات کرتے ہیں اینڈ دی ڈپریسیشن ریٹ کی بات کرتے ہیں.
तो व्हाट वी से इज कि हमारे प्रॉफिट रेट जो है दैट इज इक्वल टू रेवेन्यू माइनस द कॉस्ट, which is equal to R over P minus PK over P times R plus delta. So because real rental price equals the marginal product of capital, we can write the profit rate as in the alternate form. क्योंकि हमने ये कहा कि जब हम इक्विलिब्रियम या लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो ये रेंटल फॉर्म्स जो है उस वक्त तक जो है वो इन्वेस्ट करती चली जाएंगी कि जब तक हमारे पास रियल रेंटल प्राइस ऑफ कैपिटल जो है उसका और कॉस्ट ऑफ कैपिटल का डिफरेंस जो है वो पॉजिटिव रहे. लेकिन प्रीवियसली जब हम प्रोडक्शन फर्म्स के भी पर्सपेक्टिव में देखें तो यही रियल रेंटल प्राइस ऑफ कैपिटल जो है दैट शुड बी इक्वल टू द मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल. तो अगर हम रियल रेंटल प्राइस ऑफ कैपिटल को रिप्लेस कर दें विद द मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल को, तो वी कैन अगेन राइट डाउन द प्रॉफिट इक्वेशन एज कि हमारा प्रॉफिट रेट इज इक्वल टू मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल माइनस द रिलेटिव प्राइस ऑफ कैपिटल PK over P times R plus the delta. R here is the real interest rate and the delta is the depreciation rate. अब जब हम डिटर्मिनेंट्स की बात करते हैं और वो डिटर्मिनेंट्स है हमारे इन्वेस्टमेंट के कि हमारी कैपिटल में कब एक्यूमुलेशन होती चली जाएगी और कहाँ जाके जो है हमारी कैपिटल में एडिशन या एक्यूमुलेशन खत्म हो जाएगी. तो ये बेसिकली कैपिटल एक्यूमुलेशन इज द इन्वेस्टमेंट्स. इन्वेस्टमेंट्स जब हमारी पॉजिटिव होती हैं तो कैपिटल स्टॉक बढ़ता है, और जब हमारी इन्वेस्टमेंट्स जो है वो नेगेटिव होती हैं, और वो इन्वेस्टमेंट नेगेटिव होने का क्या कॉन्सेप्ट है कि अगर सपोज कि वी डू नॉट ऐड अप इनटू द कैपिटल इक्विपमेंट्स, या कैपिटल स्टॉक में हम कोई मजीद इन्वेस्टमेंट ना करें, कोई नया एडिशन ना करें, तो क्या होगा कि हमारा जो प्रीवियस कैपिटल स्टॉक है ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम जब वो यूज होता जाएगा तो डिप्रिसिएशन की वजह से उसकी वैल्यू कम हो जाएगी, and that will reflect a negative investment या disinvestments. तो इसके लिए there are two situations कि अगर हमारा marginal product of capital exceeds the cost of capital, firm will add to their capital stock. क्योंकि marginal product of capital is the benefit. यानी कि अगर हम अब differentiation खत्म भी कर दें between the rental firms and the production firm, और अगर हम ये अजम्पशन लें जो कि रियल लाइफ में ज्यादा प्रैक्टिकल है कि हमारे पास एक ही फर्म जो है वो रेंटल फर्म का भी रोल करती है और एक ही फर्म जो है वो प्रोडक्शन फर्म का भी रोल करती है, तो अगर हम उस पर्सपेक्टिव में भी देखें तो अब वो फर्म जो डिसीजन क्या करेगी कि कितनी इन्वेस्टमेंट उसने करनी है, तो वो इन्वेस्टमेंट डिसीजन जो है वो बेस करेगी ऑन द कंपैरिजन बिटवीन द बेनिफिट विच इज द मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल, और दूसरी तरफ है हमारे पास कॉस्ट ऑफ कैपिटल. अगर हमारे पास मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल विच इज द बेनिफिट अगर वो ज्यादा होगा और कॉस्ट ऑफ कैपिटल कम होगी तो फर्म विल ऐड इनटू द कैपिटल स्टॉक, यानी कि फर्म जो है वो इन्वेस्टमेंट करेगी. अगर हम दूसरा सिनेरियो देखें जिसमें हमारे पास मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल जो कि बेनिफिट है, जो कि कंट्रीब्यूशन है कैपिटल की इन द प्रोडक्शन प्रोसेस, तो अगर हमारे पास मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल जो है दैट इज लेस देन द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, या हम ये कहें कि हमारे पास कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो है दैट इज हायर देन द मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल, यानी कैपिटल को मजीद एक यूनिट को हासिल करने के लिए जो हमें खर्च करना पड़ता है वो ज्यादा है और उस यूनिट से जो हम बेनिफिट लेते हैं वो कम है, तो उस सूरत हाल में हमारे पास क्या होगा कि फर्म जो है इन्वेस्टमेंट नहीं करेगी और डिप्रिसिएशन और वियर एंड टियर की वजह से कैपिटल स्टॉक जो है वो श्रिंक कर जाएगा. देयरफॉर वी कैन राइट डाउन द इन्वेस्टमेंट फंक्शन एज के चेंज इन के इज इक्वल टू IN MPK minus PK over P into R plus delta, where this basically is an investment function which shows कि हमारी net investment जो है that responds to the incentive to invest. और इसको अगर हम in detail में देखें तो we can write it down with the help of this equation here कि हमारे पास जो investment function है इस investment function को हम लिख सकते हैं कि I is equal to IN of किस चीज का marginal product of capital minus the relative price of capital into R plus delta and plus we have added one more term into it and that is of the delta K. Delta K definitely represent the depreciation. तो कहते हैं कि ओवरऑल हमारे इन्वेस्टमेंट को अगर हम देखें
تو اس انویسٹمنٹ میں ہمارے پاس کیا ہے, ایڈیشن اور سبٹریکشن, جو پریویسلی ابھی تک ہم ڈسکس کرتے چلے آئے ہیں کہ دیٹ از بیسڈ آن کہ مارجنل پروڈکٹ آف کیپٹل کتنی ہے اور کاسٹ آف کیپٹل کتنی ہے. اس لیے فرسٹ ایکسپریشن یا فرسٹ ڈیٹرمیننٹ جو ہے وہ ہے دا ڈفرنس بٹوین دی مارجنل پروڈکٹ آف کیپٹل اینڈ دی کاسٹ آف کیپٹل. اگر وہ پازیٹیو ہوگا تو دین ہماری انویسٹمنٹ جو ہے وہ بڑھے گی, اور اگر وہ نیگیٹو ہوگا تو ہمارے پاس انویسٹمنٹ جو ہے وہ ڈس انویسٹمنٹ کی شکل میں موجود ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک اور کمپوننٹ ہے جو کہ ایگزسٹنگ کیپٹل اسٹاک کے اوپر اپلیکیبل ہے, اینڈ دیٹ از آف دی ڈپریسیشن ریٹ, اینڈ دیٹ وی ہیو ریفلیکٹڈ ود دی ہیلپ آف دی ڈیلٹا کے, کہ اگر ہمارے پاس ڈپریسیشن آف دی کیپٹل جو ہے وہ کیا کرتی ہے کہ ہمارے انویسٹمنٹس کو ہے وہ ڈس انویسٹمنٹ یا نیگیٹو میں لے جاتی ہے. تو یہ ہمارا اوور آل جو ہے وہ انویسٹمنٹ فنکشن ہے. اس کو مزید اگر ہم الیبوریٹ کرنا چاہیں ان ٹرمز آف دی ڈفرنٹ کمپوننٹس آف دس انویسٹمنٹ فنکشن, تو وٹ ڈز آر ماڈل شوز, کہ ہمارا یہ ماڈل یہ شو کرتا ہے کہ اوور آل جو ہماری انویسٹمنٹس ہیں اٹ ڈپینڈس آن دی انٹرسٹ ریٹ. آپ کو یاد ہوگا کہ شروع میں بھی ہم نے یہ بات کی تھی کہ بفور اسٹارٹنگ ٹو لک ایٹ کہ ڈیٹیل انویسٹمنٹ کے پیچھے یا انویسٹمنٹ فنکشن کے پیچھے کیا ہے, ہم ابھی تک جو ماڈل یوز کرتے آئے تھے سمپلسٹک فارم میں بھی, ISLM ماڈل میں بھی جو ہم نے یوز کیا تھا, اس میں ہم نے یہی کہا تھا کہ ہماری انویسٹمنٹ جو ہے دیٹ از فنکشن آف دی انٹرسٹ ریٹ اینڈ دے آر نیگیٹولی ریلیٹڈ. اب ہم جتنے بھی ماڈل یوز کر رہے ہیں ٹو ایکسپلین دیز 3 ڈفرنٹ کمپوننٹس آف دی انویسٹمنٹ فنکشنس, جو کہ ہمارے پاس بزنس فکس انویسٹمنٹ ہے, ریزیڈینشیل انویسٹمنٹ ہے اینڈ انوینٹری انویسٹمنٹ ہے, تو ہمارے یہ سارے ماڈل جو ہے دے ول ٹرائی ٹو آنسر دس کوشچن کہ وائی آر انویسٹمنٹ جو ہے دیٹ ڈپینڈز آن دی انٹرسٹ ریٹ. سو آفٹر دی ڈیٹیل ڈسکشن آن دس نیو کلاسیکل ماڈل فار دی بزنس فکس انویسٹمنٹ, وی ہیو کم اپ ود دس کنکلوژن دیٹ وی آر ان اے پوزیشن ٹو آنسر دس کوشچن کہ وائی انویسٹمنٹ ڈپینڈز آن دی ریئل انٹرسٹ ریٹ. A decrease in the real interest rate lowers the cost of capital. It therefore raises the amount of profit from owning the capital and it increases the incentive to accumulate more capital. یعنی ابھی جو ہم نے equation دیکھی ہے اس میں ہمارے پاس interest rate جو ہے that is one component of the cost of capital. تو اگر ہمارا interest rate بڑھ جاتا ہے تو ہماری cost of capital بڑھ جاتی ہے, جس کی وجہ سے net benefit جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے, اور اس کے کم ہو جانے کی وجہ سے ہماری کیپٹل میں ایکیومولیشن جو ہے وہ کم ہو جائے گی. وائس ورسا اگر ہم یہ کہیں کہ ہمارا انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ کم ہو گیا تو انٹرسٹ ریٹ کے کم ہونے کی وجہ سے کاسٹ آف کیپٹل کم ہو گئی, ریئل نیٹ بینیفٹ بڑھ گیا, اور جس کی وجہ سے کیپٹل ایکیومولیشن بڑھ جائے گی یا انویسٹمنٹ جو ہے وہ پازیٹیو ہوگی. اب اسی انویسٹمنٹ فنکشن کو وی ہیو ٹو شو ود دی ہیلپ آف اے گراف, تو وہ ہمارا گراف جو ہے دیٹ ول لک سم تھنگ لائک دس. اب اس انویسٹمنٹ فنکشن کو جب ہم نے گرافیکلی دیکھا ہے تو وی ہیو ایزیوم کہ ریسٹ آف دی فیکٹرز آر ہیلڈ کانسٹنٹ. ہم فوکس کس پہ کر رہے ہیں, وی آر فوکسنگ آن دی ریئل انٹرسٹ ریٹس. تو وی ہیو ٹیکن دی انویسٹمنٹ آن دی ایکس ایکسس اینڈ وی ہیو ٹیکن دی ریئل انٹرسٹ ریٹ آر آن دی وائی ایکسس. ایز وی کین سی فرام دس گراف کہ اٹ از آ ڈاؤنورڈ سلوپنگ گراف, a negatively sloped graph which reflects a negative relationship یا inverse relationship between the real interest rate and the investment. ہمارے پاس interest rate کم ہو جاتے ہیں, یعنی real interest rate جو ہے جب وہ fall کرتا ہے تو net benefit جو ہے from the making an investment for the firm جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے, جس کی وجہ سے ہماری investment جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. تو decrease in the real interest rate will definitely lead to an increase in the investment. اور یہی ہمارے پاس جو ہے سینیریو ہے when we are drawing this graph on this particular investment and the real interest rate axis. اور اگر ہمارا ریئل انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ بڑھ جائے گا تو انویسٹمنٹ جو ہے وہ کم ہو جائیں گی. Then what about the other factors here? کہ اب اگر ہم اپنے انویسٹمنٹ فنکشن کو دیکھیں تو اس میں ہمارے پاس 2-3 فیکٹرز تھے. ایک تو تھا ریئل انٹرسٹ ریٹ کا, اور دوسرا فیکٹر ایک اور تھا ہمارے پاس, دیٹ واز دی مارجنل پروڈکٹ آف کیپٹل. Now what is the role of the marginal product of capital? Marginal product of capital جو ہے for a given level of the real interest rate, that will be shifting the investment curve. کیونکہ جو ہمارا investment curve ہے جو ہم نے یہاں پہ ڈرا کیا ہے وہ ہم نے ڈرا کیا ہے
reflecting a relationship between the real interest rate and the investment. इसलिए जब मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल चेंज होती है, assuming के रियल इंटरेस्ट रेट जो है that remains the same, that remains constant, तो उससे क्या होगा कि हमारा ये इन्वेस्टमेंट कर्व जो है that will be shifting outward, कि मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल के बढ़ने की वजह से हमारी इन्वेस्टमेंट जो है वो बढ़ जाएगी, क्योंकि हमारी ओवरऑल बेनिफिट जो है वो बढ़ गया है और कॉस्ट में अगर कोई चेंज नहीं आई तो हमारी इन्वेस्टमेंट लेवल फॉर द सेम लेवल ऑफ रियल इंटरेस्ट रेट वो बढ़ जाएगी. So an outward shift in the investment function may be a result of an increase in the marginal product of capital. अगर हमारे पास कोई टेक्नोलॉजिकल इम्प्रूवमेंट आती है और उसकी वजह से भी अगर एफिशिएंसी फर्म की बढ़ती है तो इन्वेस्टमेंट के फॉर्म में हम ये देखेंगे दैट अगेन विल बी रिफ्लेक्टेड एज एन आउटवर्ड शिफ्ट ऑफ आवर इन्वेस्टमेंट फंक्शन. अब इसी इन्वेस्टमेंट फंक्शन के सिनेरियो में हम ये देखना चाहेंगे कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हमारी इन्वेस्टमेंट जो है वो किस तरह ग्रो करती चली जाती है और कहाँ पे जाके हमारी इन्वेस्टमेंट जो है दैट रीचेस एट द स्टेडी स्टेट. इससे पहले भी हमने ये बात की थी कि हमारा स्टेडी स्टेट इक्विलिब्रियम जो है ऐसा होता है कि शॉर्टर पीरियड ऑफ टाइम्स में जो पॉजिटिव नेगेटिव चेंजेस होती हैं वो होती चली जाती हैं एंड इन द लॉन्ग रन एवरेज आउट करने के बाद हमारी पॉजिटिव एंड नेगेटिव चेंजेस जो हैं वो इस इक्विलिब्रियम पे ले आती हैं विच इज स्टेडी स्टेट, जिसके बाद मजीद जो है वो चेंजेस जो हैं वो दे डू नॉट टेक प्लेस. तो उस सिलसिले में वी नीड टू कंसिडर कि व्हाट हैपन्स एज दिस एडजस्टमेंट ऑफ द कैपिटल स्टॉक कंटिन्यूज ओवर टाइम. अब इसमें क्या है, देयर आर टू सिनेरियोज अगेन. पहले सिनेरियो में है कि इफ द मार्जिनल प्रोडक्ट बिगिंस अबव द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, द कैपिटल स्टॉक विल राइज एंड द मार्जिनल प्रोडक्ट विल फॉल. कि अगर हम एक ऐसे सिनेरियो से शुरू कर रहे हैं जहां पे हमारे मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल इज नॉट इक्वल टू द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, यानी वी आर नॉट इन इक्विलिब्रियम, और उसमें हम अजम्पशन ये ले रहे हैं कि अगर हमारी मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल जो है दैट इज हायर देन द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, यानी कि बेनिफिट्स ऑफ द इन्वेस्टमेंट जो है दे आर मोर देन द कॉस्ट ऑफ कैपिटल. तो उस सिलसिले में क्या होगा कि जब भी बेनिफिट्स आर हायर देन द कॉस्ट तो फर्म्स जो हैं दे विल कीप ऑन मेकिंग इन्वेस्टमेंट्स इन द कैपिटल गुड्स. और जब हम एड अप करते हैं मोर यूनिट्स टू द एग्जिस्टिंग स्टॉक ऑफ द कैपिटल तो हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल जो कि कंट्रीब्यूशन है ऑफ ईच एडिशनल यूनिट ऑफ द कैपिटल टू द प्रोडक्शन, तो उससे क्या होता है कि हमारे पास मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल वो फॉल करती है. वी टॉक अबाउट द डिमिनिशिंग रिटर्न्स टू कैपिटल. ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम जब हम कैपिटल को एड अप करते चले जाते हैं तो हमारे पास आउटपुट में जो इंक्रीज होता है दैट इज एट अ डिक्रीजिंग रेट, जिसको हम कहते हैं कि मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल फॉल करती है. तो इसलिए इफ वी स्टार्ट एट अ पॉइंट जहां पे हमारी मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल इज हायर देन द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, फर्म्स जो हैं दे विल कीप ऑन एडिंग इनटू देयर कैपिटल स्टॉक, और उस एडिशन की वजह से अल्टीमेटली क्या होगा कि मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल फॉल कर जाएगी एंड देन दे विल स्टॉप एट अ पॉइंट जहां पे मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल इज इक्वल टू द कॉस्ट ऑफ कैपिटल. लेट्स टॉक अबाउट द सेकंड सिनेरियो. और वो सेकंड अल्टरनेटिव सिनेरियो ये है कि सपोज अब हम बात कर रहे हैं एक और सिनेरियो में कि जब हमारी मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल जो है वो कम है कॉस्ट ऑफ कैपिटल से, यानी कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो है वो ज्यादा है मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल से. तो इसमें क्या होगा कि हमारे पास कॉस्ट ऑफ कैपिटल हाई है, कॉस्ट ज्यादा है, बेनिफिट कम है, तो फर्म्स जो है दे विल नॉट कीप ऑन मेकिंग इन्वेस्टमेंट, रादर दे विल श्रिंक द स्टॉक ऑफ कैपिटल. सो इफ द मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल बिगिंस बिलो the cost of capital, the capital stock will fall and the marginal product will rise. Eventually, as the capital stock adjusts, the marginal product of capital approaches the cost of capital. और steady state equilibrium हमारा वही scenario होगा जिसमें हमारे पास marginal product of capital is equal to the cost of capital. And if we have to express that equilibrium, we can write it down in the form of this particular equation. कि जब हमारा कैपिटल स्टॉक reaches a steady state level, we can write it down कि we have a situation जहाँ पे marginal product of capital is equal to the cost of capital, जिसको हमने already define किया था कि PK over P, which is the relative price of
the capital into R plus delta. R of course is the real interest rate and delta is the depreciation rate. Therefore, to sum up, in the long run, the marginal product of capital equals the real cost of capital. The speed of adjustment towards the steady state depends on how quickly firms adjust their capital stock, which in turn depends on how costly it is to build, deliver and install new capital. तो जब हम बात कर रहे हैं adjustments of the capital stock towards the steady state, और हमने डिफाइन किया है अपनी स्टेडी स्टेट को, जिसमें हम ये कह रहे हैं कि जहां पे मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल इज इक्वल टू द कॉस्ट ऑफ कैपिटल. और अगर हम मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल से स्टार्ट लेते हैं विच इज हायर देन द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, तो दे विल कीप ऑन एडिंग इनटू द कैपिटल स्टॉक. और अगर हम शुरू करते हैं मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल विच इज लोअर देन द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, तो इस सिनेरियो में हमारे पास जो है डिसइन्वेस्टमेंट्स होगी और कैपिटल स्टॉक जो है वो फॉल करेगा. ओवरऑल हमारी स्टेडी स्टेट इक्विलिब्रियम जो होगा उसमें क्या होगा कि हमारे पास बेनिफिट एंड द कॉस्ट, बेनिफिट इज द मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल एंड द कॉस्ट इज द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, वो दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे इन द लॉन्ग रन, और ये हमारा स्टेडी स्टेट इक्विलिब्रियम होगा. अब उसकी तरफ एडजस्टमेंट जो है, द स्पीड ऑफ द एडजस्टमेंट जो है, दैट डिपेंड्स ऑन कि फर्म्स जो हैं वो कितना क्विकली रिस्पॉन्ड करती हैं टू दीज डिस्क्रिपेंसीज बिटवीन द बेनिफिट विच इज द मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल एंड द कॉस्ट ऑफ कैपिटल. हाउ कंफर्टेबल एंड ईजी एंड कन्वीनियंट इट इज फॉर द फर्म्स टू एड अप इनटू द कैपिटल स्टॉक और श्रिंक द लेवल ऑफ द इन्वेस्टमेंट्स इन द कैपिटल. ये तो था हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल एंड द मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल और इन्वेस्टमेंट फंक्शंस एंड द डिटर्मिनेंट्स ऑफ इट. अब हम एक और इश्यू की तरफ बात करना चाह रहे हैं और वो इश्यू है हमारा टैक्सेस एंड द इन्वेस्टमेंट्स. तो जब बात करते हैं टैक्सेस एंड द इन्वेस्टमेंट, तो टैक्सेस के साथ ही द रोल ऑफ द गवर्नमेंट जो है दैट कम्स इनटू द पिक्चर, बिकॉज द टैक्सेस जो है दे आर लेविड बाय द गवर्नमेंट. अब जब हम बात करते हैं एग्रीगेट एक्सपेंडिचर की, तो उसमें हमने ये कहा कि एग्रीगेट एक्सपेंडिचर के जो कंपोनेंट हैं उसमें है कंजम्पशन, इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट स्पेंडिंग एंड द नेट एक्सपोर्ट. अब अगर हम कंजम्पशन की बात करते हैं तो दैट बेसिकली इज कमिंग फ्रॉम द हाउस होल्ड. जब हम इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो बेसिकली दैट इज कमिंग फ्रॉम द बिजनेस सेक्टर एंड ऑफ कोर्स जी जो है दैट इज कमिंग फ्रॉम द गवर्नमेंट. लेकिन अगर हम इसको गौर से देखें तो हमारे इन्वेस्टमेंट्स वाले फंक्शन में भी रोल ऑफ द गवर्नमेंट एज दे आर इनडायरेक्टली. डायरेक्टली तो जो है इन्वेस्टमेंट में इजाफा या कमी जो है वो हमारी बिजनेस फर्म्स ने ही करनी है, लेकिन जो गवर्नमेंट का रोल है दैट बेसिकली कम्स इनटू द पिक्चर कि गवर्नमेंट अगर इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना चाहेगी, फ़रोग़ देना चाहेगी, तो अगर वो कॉर्पोरेट टैक्स रेट, कॉर्पोरेट टैक्स क्या होता है कि जो फर्म्स अर्न करती हैं प्रॉफिट्स, उसके ऊपर जो गवर्नमेंट जो है वो टैक्स लगाती है, तो दैट इज द कॉर्पोरेट टैक्स रेट ऑन द प्रॉफिट्स ऑफ द बिजनेसेस. तो एक तरीका तो ये है कि जिस तरह हमने पहले भी बात की थी कि कंजम्पशन जो है दैट इज डिपेंडेंट ऑन द डिस्पोजेबल इनकम, और डिस्पोजेबल इनकम में हमने द रोल ऑफ द गवर्नमेंट वहाँ भी डाला था कि अगर गवर्नमेंट जो है पर्सनल इनकम टैक्सेस बढ़ा दे या कम कर दे, तो इन रिस्पॉन्स टू दैट हमारी कंजम्पशन लेवल भी बढ़ता या कम हो जाता है. तो इन्वेस्टमेंट में भी अब हम फोकस कर रहे हैं रोल ऑफ द गवर्नमेंट कि गवर्नमेंट जो है अगर कॉर्पोरेट टैक्स रेट बढ़ा दे तो उससे क्या होगा, नेट प्रॉफिट टू द फर्म्स जो है वो कम हो जाएगा. सो दे विल बी डिस्करेज्ड एंड देयर विल बी अ डिक्रीज इन द लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट्स. दूसरी तरफ जो है अगर गवर्नमेंट जो है वो टैक्स इंसेंटिव्स दे दे, टैक्स क्रेडिट्स दे, टैक्स सब्सिडीज दे, कि जब भी गवर्नमेंट जो है वो इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना चाहती है तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है कि दे कैन गिव द टैक्स सब्सिडीज एंड द इंसेंटिव टू द बिजनेसेस, और जिसकी वजह से जब इंसेंटिव एंड टैक्सेस मिलते हैं उनको तो उनकी इफेक्टिव कॉस्ट ऑफ कैपिटल वो कम हो जाती है. जैसे कि अभी हमने देखा, हमने ये कहा कि हमारी इन्वेस्टमेंट लेवल जो है वो बेस करता है मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल पे और दूसरी तरफ कॉस्ट ऑफ कैपिटल पे भी. तो जब हम बात करते हैं टैक्स क्रेडिट या सब्सिडीज की,
تو ہماری کاسٹ آف کیپٹل کم ہوتی ہے انڈائریکٹلی, کیونکہ جب ہم سبسڈیز کی بات کرتے ہیں تو گورنمنٹ از گیونگ انسینٹیوز in the form of the rebates, in the form of the returns or other facilities at certain subsidized rate. Electricity is at the subsidized rate or any other incentive. تو اس صورت حال میں کیا ہوتا ہے کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے that is contributing towards the increase in investment. So let's analyze this situation in terms of our model here. تو ہمارے ماڈل میں the corporate income tax is a tax on the corporate profits, and its effect on investment depends on how the law defines profits for the purposes of taxation. اب جب ٹیکسز کی بات ہم کرتے ہیں, جیسے کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ ٹیکس ریٹ کے بڑھ جانے سے آف کورس جب ہم بات کر رہے ہیں کارپوریٹ ٹیکس ریٹ, تو ہمارے پاس نیٹ پروفٹ آفٹر ٹیکسز جو ہیں وہ فرمز کے کم ہو جاتے ہیں. دیٹ از ون وے ٹو لک ایٹ اٹ. لیکن ابھی تک جو ہم نے کاسٹ آف کیپٹل کی بات کی تھی, اور اس میں ہم نے ایک کمپوننٹ تھا ہمارے پاس ڈپریسیشن کا, وہ کمپوننٹ آف دی ڈپریسیشن اینڈ دی کانسیپٹ آف دی ڈپریسیشن جو کہ ٹیکس پرپزز کے لیے گورنمنٹ یوز کرتی ہے, دیر از اے ڈفرنس بٹوین دی ٹو. تو سپوز ایٹ فرسٹ کہ ہمارا جو لا ہے, ٹیکس رولز اینڈ ریگولیشنز ہے, اس میں اگر ہمارے پروفٹ ریٹس آر ڈیفائنڈ ایز کہ ریئل رینٹل ریونیو اور دی بینیفٹ فرام دی کیپٹل مائنس the cost of capital which is PK over P times R plus the depreciation. تو اس کیس میں کیا ہوگا کہ even though the firms would sharing a fraction of their income with the government, it would still be rational for them to invest جب تک کہ R over P which is the benefit is greater than the cost of capital. کہ اب اگر ہم اپنی ہی ڈیفینیشن آف دی پروفٹ یوز کریں جو کہ ابھی تک ہم اس ماڈل میں یوز کرتے آئے ہیں, اور ہم نے یہ کہا تھا کہ پروفٹ از اکول ٹو آر اوور پی ٹائمس دی کاسٹ آف کیپٹل. تو اس میں دو پروفٹس آر دیئر اینڈ دی فرمز ول بی ارننگ پروفٹس, اور اس کا ایک پورشن ان دا فارم آف دی ٹیکسز دیٹ ول فلو بیک ٹو دی گورنمنٹ, دیٹ ول گو ٹو دی گورنمنٹ. اسٹل دی فرمز ول بی willing ٹو شیئر ود دی گورنمنٹس ان دا فارم آف پیئنگ دی کارپوریٹ ٹیکسز. لیکن دیر آف کورس از اے ڈفرنس بٹوین دی وے دی گورنمنٹ ڈیفائنس دی ڈپریسیشن اینڈ دی وے دی کارپوریشنز they define the depreciation. So but in reality the definition of law is quite different than what we have used in our model, and here we take the example of treatment of the depreciation. Theoretically ہماری جو depreciation ہے that is the current value of depreciation, but جو tax laws ہیں they calculate the depreciation based on the historical cost. یعنی کہ ہم جو depreciation ہے as an expense سبٹریکٹ کرتے ہیں فرام آر ریونیو, اور اس کے بعد جو ہمارے پاس پروفٹ آتا ہے اس کے اوپر ہم ٹیکس دیتے ہیں ٹو دی گورنمنٹ. اب اگر ہم ڈپریسیشن کو کیلکولیٹ کریں کیسے, کہ اگر وہ اس کی مارکیٹ میں جو اس وقت ویلیو ہے اس ایسٹ کی, اس کا اگر سے 20% ڈپریسیشن ہے تو دیٹ ول بی اے ہائر ریٹ. لیکن جو ٹیکس لاز ہیں وہ ڈپریسیشن کو کیسے کیلکولیٹ کرتے ہیں, دے کیلکولیٹ دی ڈپریسیشن آن دی بیسس آف دی ہسٹوریکل کاسٹ. اور ہسٹوریکل کاسٹ کیا ہے کہ اگر ہم نے آج سے 5 سال پہلے وہ ایسٹ خریدا تھا اور اس کی ویلیو اینڈ پرائس آف کورس واز لیس ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم, اس کے اوپر جب ہم 20% ڈپریسیشن کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وہ ہماری ڈپریسیشن از لوور دین وٹ وی کیلکولیٹ ان فارم آف دی ڈپریسیشن یوزنگ دی کرنٹ ویلیو آف دی ایسٹ. تو اس لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ وہ ڈیپریسیشن ایکسپینس جو ہے جو کہ ہم نے ٹیکس رولس کے تحت ہی کیلکولیٹ کیا ہے یوزنگ دی ہسٹوریکل کاسٹ, تو ہماری وہ ڈیپریسیشن کاسٹ جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے, جس کی وجہ سے ہمارے پروفٹ زیادہ رپورٹ ہوتے ہیں اور ہمیں ان پروفٹس کے اوپر گورنمنٹ کو جو ہے وہ ہائر ٹیکسز دینے پڑتے ہیں. دین دیر از اندر ایشو, اور وہ ہے ہمارے پاس انسینٹیوز. The investment tax credit is a tax provision that encourages the accumulation of capital. It reduces a firm's taxes by a certain amount for each unit of money spent on capital goods. یعنی ایک تو تھا ہمارے ٹیکسز کی بات, اور ٹیکسز کی وجہ سے دس انسینٹیو ہے فار دی بزنسز ٹو انویسٹ,
لیکن دوسری طرف رول آف دی گورنمنٹ از ان دا فارم آف دی ٹیکس سبسڈیز اور دی ٹیکس انسینٹیوز، کہ اگر گورنمنٹ جو ہے وہ ٹیکس انسینٹیو یا کریڈٹ دے تو دیٹ بیکمز اے پازیٹیو کنٹریبیوشن فار دی بزنسز. سنس دی فرم ریکوپس part of its expenditures on new capital in lower taxes, the credit reduces the effective purchase price of a unit of capital PK, thus reducing the cost of capital and raising the level of investment. تو اس صورت حال میں جب ہم دیکھتے ہیں رول آف دی گورنمنٹ، تو گورنمنٹ جب ٹیکس انسینٹیو یا ٹیکس کریڈٹ دیتی ہے تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، پارشلی ہم کیا کہہ رہے ہیں، کاسٹ آف کیپٹل کم ہو جاتی ہے. کاسٹ آف کیپٹل جب کم ہوتی ہے، کیونکہ پارٹ آف دی انویسٹمنٹ دے ہیو انکرڈ آن دی کیپٹل، گورنمنٹ ہیز گیون دم بیک ان دا فارم آف دی لوور ٹیکسز، تو اوور آل افیکٹو کاسٹ آف کیپٹل کم ہو جاتی ہے، اس لیے نیٹ بینیفٹ جو ہیں فار دی فرم وہ بڑھ جاتے ہیں، اور جس کی وجہ سے نیٹ بینیفٹ بڑھنے کی وجہ سے فرم جو ہیں وہ انویسٹمنٹ بڑھا دیتی ہیں. تو اس سے پہلے کہ میں آج کا لیکچر جو ہے وہ اینڈ کروں، آئی ووڈ لائک ٹو سمرائز کہ آج کے لیکچر میں ہم نے کیا کیا ٹاپکس ڈسکس کیے ہیں. تو آج وی اسٹارٹیڈ آور ڈسکشن آن دی بزنس فکسڈ انویسٹمنٹ، اور ہم نے یہ کہا کہ جب ہم بزنس فکس انویسٹمنٹ کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ وائی دی بزنس فکس انویسٹمنٹ جو ہے دے آر ڈیٹرمنڈ بائی دی انٹرسٹ ریٹ اینڈ وائی دیئر از اے نیگیٹو ریلیشن شپ بٹوین دی ریئل ریٹ آف انٹرسٹ اینڈ دی انویسٹمنٹس ان دی بزنس کیپٹل. اس کے بعد ہم نے یہ کہا کہ یہ جو ہمارا انویسٹمنٹ فنکشن ہے وٹ کازز اے شفٹ ان دی انویسٹمنٹ فنکشن، اور اس کے بعد فائنلی یہ ہے کہ ہماری ریسیشن میں انویسٹمنٹ کم ہو جاتی ہے اور بوم میں انویسٹمنٹ جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. تو اس سلسلے میں وی اسٹارٹیڈ آور ڈسکشن اینڈ وی سیڈ کہ اگر ہم کمپنیز اپنی فرمس کو جو ہے دو کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر دیں، پروڈکشن فارمس اینڈ دی رینٹل فارمس. انویسٹمنٹ کا جو بیسک ڈیسیشن ہے وہ رینٹل فارمس نے کرنا ہے، اور وہ رینٹل فارمس جو ہیں وہ کاسٹ بینیفٹ انالیسس کریں گی، اور جس میں وہ یہ دیکھیں گی کہ اگر دا بینیفٹ ہے وچ از دی ریئل رینٹل پرائس آف کیپٹل آر اوور پی، اگر وہ زیادہ ہے فرام دی کاسٹ آف کیپٹل تو دے ول میک این انویسٹمنٹ. اب جب ہم کاسٹ آف کیپٹل کی بات کرتے ہیں تو کاسٹ آف کیپٹل کے سلسلے میں ہم نے یہ کہا کہ دیر آر 3 مین کمپوننٹس آف دی کاسٹ آف کیپٹل. ایک ہمارا جو پہلا کمپوننٹ ہے دیٹ از آف دی انٹرسٹ کاسٹ. اب انٹرسٹ کاسٹ میں ہم یہ کہتے ہیں کہ جو پرائس ہم نے پے کی ہے فور دی پرچیز آف دی کیپٹل، اگر ہم نے اس کو بورو کیا ہے فرام دی مارکیٹ تو اس کے اوپر جو انٹرسٹ پے کیا ہے دیٹ از دی انٹرسٹ کاسٹ. اور اگر ہم نے بورنگ نہیں بھی کی، اپنے پرسنل فنڈس انویسٹ کیے ہیں فرام آر اون بزنس، تو اسٹل اس کی جو اپرچونٹی کاسٹ ہے دیٹ از دی انٹرسٹ ریٹ ان دا مارکیٹ. اور جو دوسرا کمپوننٹ ہے دیٹ از آف دی پرائس چینجز، کہ اگر مارکیٹ میں پرائس بڑھ جاتی ہے کیپٹل کی تو ہمیں انڈائریکٹلی بینیفٹ ہوتا ہے فار پرچیزنگ دی کیپٹل ایٹ اے لوور پرائس، and that basically will be a subtraction from the cost. And the third is the depreciation کہ wear and tear کے ساتھ جو ہے ہمارے ایسٹ کی جو ویلیو کم ہوتی ہے that is the cost. ان تینوں کو جب ہم کمبائن کر کے کاسٹ آف کیپٹل لیتے ہیں اور اس کو کمپیئر کرتے ہیں with the benefit تو that is the net profit. پریکٹیکل ریئل لائف میں اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس رینٹل فارمس اور پروڈکشن فارمس کی سیگریگیشن جو ہے that is not always there. rather ہماری ایک ہی فارم جو ہے وہ پروڈکشن فارمس بھی ہے اور رینٹل فارم بھی ہے، یعنی کہ فارم جو ہے وہ خود انویسٹ کرتی ہے ان دی کیپٹل. تو ان کے پرسپیکٹو میں بھی ہم کیا کریں گے کہ وی نیڈ ٹو لک ایٹ کہ مارجنل پروڈکٹ آف کیپٹل کمپیئرڈ ود دی کاسٹ آف کیپٹل. اگر مارجنل پروڈکٹ آف کیپٹل از ہائر دین دی کاسٹ آف کیپٹل تو اس سینیریو میں کیا ہوتا ہے کہ وی ہیو دی پروفٹ اینڈ ویل کیپ آن ایڈنگ ان دی کیپٹل اسٹاک اور وی ول بی میکنگ دی پازیٹیو انویسٹمنٹ. دوسری طرف جب ہم نیگیٹو سائڈ پہ دیکھتے ہیں کہ ایم پی کے کم ہے، کاسٹ آف کیپٹل زیادہ ہے، تو ہمارا کیپٹل کا جو لیول ہے کیپٹل انویسٹمنٹ جو ہے وہ فال کر جائے گی. جب اسی چیز کو ہم ریفلیکٹ کرتے ہیں انویسٹمنٹ فنکشن کی شکل میں تو وی نیڈ ٹو سی a relationship between the real interest rate and the investment, and that relationship is negative.
کہ ریئل انٹرسٹ ریٹ اگر کم ہو جاتا ہے, بیکاز دیٹ از ون کمپوننٹ آف دی کاسٹ آف کیپٹل, ریئل انٹرسٹ ریٹ کے کم ہو جانے کی وجہ سے انویسٹمنٹ بڑھ جاتی ہے, اور ریئل انٹرسٹ ریٹ کے بڑھنے کی وجہ سے انویسٹمنٹ جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے. When we look at the other component, which is the marginal product of capital, تو marginal product of capital کے بڑھنے کی وجہ سے ہمارا انویسٹمنٹ فنکشن جو ہے that will be shifting outward. اگر ہماری marginal product of capital فال کر جاتی ہے تو ہمارا یہی انویسٹمنٹ فنکشن جو ہے that will be shifting inward. So these are some of the reasons جو کہ ہمارے ایکسپلین کرتے ہیں سینیریو کہ ہمارا انویسٹمنٹ فنکشن جو ہے وہ کن وجہ سے جو ہے وہ شفٹ کرے گا. اور فائنلی آج کے لیکچر میں وی ٹاکڈ اباؤٹ دی رول آف دی گورنمنٹ ٹیکسز. ہم نے یہ کہا کارپوریٹ ٹیکسز جو ہیں دے ول بی ڈسکریجنگ دی انویسٹمنٹ, ویئر ایز دی ٹیکس کریڈٹ جو ہے دے ول بی کنٹریبیوٹنگ پازیٹیولی ٹوورڈز انہانسنگ دی انویسٹمنٹ. تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اسی ٹاپک آف انویسٹمنٹ کو کنٹینیو کریں گے, اینڈ ول ٹاک اباؤٹ دی اسٹاک مارکیٹ and the Tobin's Q, and then we will shift to the other components of the investment. آج کے لیے ڈاکٹر طلعت کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.